بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارا جو لیکچر ہے وہ ہوگا یونٹ نمبر 9 کا 4, 5 اور 6. تو دونوں چونکہ 5 کافی لمبا ہے, 4 اور 5 ہی کر دیں گے, بعد میں 6 کر لیجئے گا تاکہ آپ کو پریشانی نہ ہو. آئیے شروع کرتے ہیں. آئی واز اپسیٹ, میں پریشان ہو گئی. دا ایڈوائز ٹو لیو دا پیشنٹ ان اٹینڈیڈ ڈڈ ناٹ سیم رائٹ, مریضہ کو بغیر دیکھ بھال کے چھوڑ دینے کا مشورہ درست معلوم نہیں ہوتا تھا. ٹھیک ہے جی, ایڈوائس مشورہ لیو چھوڑ دینے کا, ان اٹینڈیڈ بغیر دیکھ بھال کے, سیم نہیں ہوتا تھا, ڈڈ ناٹ سیم نہیں ہوتا تھا رائٹ درست. آئی نیو, میں جانتی تھی, دیٹ شی ہیز سفرڈ فرام میجر نیورل ڈیمیج, میں جانتی تھی کہ اسے بہت بڑا اعصابی نقصان برداشت کرنا پڑا تھا. نیورل ڈیمیج اعصابی نقصان, میجر بہت بڑا, سفرڈ برداشت کرنا پڑا تھا. بٹ شی نیڈڈ ٹو بی گیون اے چانس, مگر اس کو ایک موقع دینے کی ضرورت تھی. این انر وائس سم ویئر ود ان می اسپوک, ٹرائی ونس فار ہر, میرے اندر کہیں سے ایک آواز نے کہا ایک دفعہ اس کے لیے کوشش کر دو. ٹرائی ونس فار ہر, ایک دفعہ اس کے لیے کوشش کر دو. انر وائس اندر کی آواز, سم ویئر کہیں سے, ود ان می میرے اندر سے, اسپوک آواز بولی. آگے جی پیراگراف نمبر 5, بڑے غور سے سماعت فرمانا ہے جی آپ نے. آئیے شروع کرتے ہیں پیراگراف نمبر 5. آئی وینٹ ٹو دا سینئر نرس اینڈ ٹولڈ ہر, یہ ہے آئی وینٹ ٹو دا سینئر نرس اینڈ ٹولڈ ہر دیٹ آئی وانٹیڈ ٹو ہیلپ دس پیشنٹ اینڈ ورک ود ہر مور کلوزلی, میں سینئر نرس کے پاس گئی. آئی وینٹ ٹو دا سینئر نرس, میں سینئر نرس کے پاس گئی اور اسے بتایا. اینڈ ٹولڈ ہر, اسے بتایا. دیٹ کہ میں اس مریضہ کی مدد کرنا چاہتی ہوں. آئی وانٹیڈ ٹو ہیلپ دس پیشنٹ اینڈ ورک ود ہر مور کلوزلی, اور بغور اس کے لیے کام کرنا چاہتی ہوں. کلوزلی بغور, بہت کلوزلی, بہت قریب جا کے کام کرنا چاہتی ہوں. دا سینئر نرس لکڈ ایٹ می, سینئر نرس نے میری جانب دیکھا. ود اٹر سرپرائز, انتہائی حیرانگی سے, اٹر سرپرائز. اینڈ ریمارکڈ, اور کہا, دیٹ شی ہیڈ آرڈرز فرام دا ڈاکٹر ان چارج ٹو شفٹ ہر ٹو دا جنرل وارڈ, کہ یہ ڈاکٹر کا حکم ہے, جو انچارج ڈاکٹر ہے اس کی طرف سے حکم ہے کہ اس کو جنرل وارڈ میں منتقل کر دیا جائے, شفٹ ہر منتقل کر دیا جائے جنرل وارڈ عام وارڈ میں. دا ڈاکٹرز تھاٹ دیٹ شی واز اے ہوپ لیس کیس, ڈاکٹرز کہتے ہیں, ڈاکٹروں کا خیال ہے کہ یہ ایک بے بس کیس ہے, یعنی یہ لاجواب کیس ہے, اس کا علاج نہیں کیا جا سکتا. اینڈ دا بیڈ مسٹ بی اسپیئرڈ فار ادر پیشنٹس, اور یہ بستر جو ہے دوسرے مریضوں کے لیے خالی کرنا ہے. آئی واز شاکڈ ٹو ہیئر دس, مجھے یہ جان کر صدمہ ہوا. دا پیشنٹس فیملی آلسو ریکویسٹڈ می, اور مریض کے خاندان نے بھی مجھ سے درخواست کی, ٹو ہیلپ دیم فائٹ دا کیس, کہ وہ ان کی مدد کرے, اس کیس کو فائٹ کرے, اس کیس کے لیے لڑے. سم تھنگ نیڈیڈ ٹو بی ڈن, کچھ کرنے کی ضرورت تھی. آئی کوڈ ناٹ لیو مائی پیشنٹ, میں اپنی مریضہ کو نہ چھوڑ سکی. فائٹنگ اے لاسٹ بیٹل آن ہر آن, میں اپنے بل بوتے پر ایک جیت ہاری ہوئی جنگ کے ساتھ لڑنے لگی. آئی میڈ اپ مائی مائنڈ, میں نے ارادہ کر لیا, ٹو رسک مائی کیریئر, اپنے کیریئر کو داؤ پر لگانے کا. اینڈ ہیلپ دا پیشنٹ, اور مریضہ کی مدد کرنے کا. سبحان اللہ, ایسے لوگ بھی ہیں جی دنیا میں. آئی ریکویسٹڈ دا سینئر ڈاکٹرس ٹو الاؤ می ٹو اٹینڈ ٹو دس ینگ ہیلپ لیس پیشنٹ, میں نے اپنے سینئر ڈاکٹر سے عرض کی کہ مجھے اجازت دی جائے اس نوجوان بے سہارا مریضہ کی, ٹھیک ہے, بے یارو مددگار مریضہ کو کی دیکھ بھال کرنے کی, اٹینڈ میں نے دیکھ بھال کرنے کی. سم ہاؤ, تاہم آئی واز ایبل ٹو میک دا پیشنٹ اسٹے ان دا آئی سی یو, تاہم میں اس مریضہ کو انٹینسو, انتہائی نگہداشت کی وارڈ میں رکھنے میں کامیاب ہو گئی. تو یہ تھا جناب آج آپ کے 2 لیکچر. ٹھیک ہے, بہت اچھے طریقے سے میرے لیکچر سنیں, غور سے پڑھیں, میننگ ورڈ میننگ کو غور کریں, انگلش کی ریڈنگ پر خاص طور پہ غور کریں تاکہ آپ اپنے فیوچر کو بہتر طور پر جو ہے نا برائٹ کر سکیں,
मिलते हैं आगे नेक्स्ट पैराग्राफ के बाद, आप याद करिए और टेस्ट दीजिए।